हेल्थ अथॉरिटी अबू धाबी, अबू धाबी एनवायरनमेंट, हेल्थ और सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम इनिशिएटिव और वजारत मजदूरी की शराकत से हाइट अवेयर प्रोग्राम ऊंचाई से मुताल्लिक आगाही का प्रोग्राम पेश करता है। एक ऐसा प्रोग्राम जिसका मकसद ऊंचाई पर काम करने और गिरने वाली चीजों के खतरात से मालूमात को आम करना है और ये बताना है कि उनसे कैसे महफूज रहा जा सकता है। अबू धाबी में काम की जगह पर मौत के ये दो बुनियादी असबाब हैं और उनसे बचा जा सकता है। ऊंचाइयों पर काम करना और गिरने वाली चीजों के खतरात कहीं भी और किसी भी काम की जगह पर हो सकते हैं, बशमूल तेल और गैस प्लेटफॉर्म, तामीरी जगह, खिड़की साफ करने के काम, पेंटिंग ऑपरेशंस, ज़राअत, यहां तक कि घरेलू माहौल की सेटिंग। इसलिए जहां ऊंचाइयों पर काम होता है वहां चोट या मौत से बचने के लिए हर खतरे से बाखबर होना और उस पर काबू पाना जरूरी है। ऊंचाइयों पर काम करने से मुराद हर उस जगह काम करना है जहां एहतियाती तदाबीर नहीं अपनाई जाए तो आदमी को जाती तौर पर नुकसान या चोट पहुंच सकती है। ऐसा जमीनी सतह से ऊपर भी हो सकता है, जमीनी सतह पर या उससे नीचे भी हो सकता है, या बहुत ही कम ऊंचाई पर भी हो सकता है। याद रखें, चोट लगने या जख्मी होने के लिए बहुत ज्यादा ऊंचाई से गिरना जरूरी नहीं है, इसलिए बाखबर और चौकस रहें। हम चाहते हैं कि आप महफूज तरीके पर और बहुत ही संभल कर काम करें और लाजमी एहतियाती तदबीरें अपना लें, क्योंकि ऊंचाइयों पर काम करना बहुत ही खतरनाक हो सकता है। इसलिए महफूज रहने के लिए इन सुनहरे उसूलों पर अमल करें। हमेशा किनारों पर हिफाजत के लिए हद बना लें ताकि नीचे मौजूद लोगों पर चीजों को गिरने से रोका जा सके। हमेशा किनारे पर रोक बना लें ताकि लोगों और चीजों को किनारे से गिरने से महफूज रखा जा सके। ऊंचाइयों पर काम करते वक्त हमेशा तरबियत याफ्ता रहें और खतरों से वाकिफ रहें। काम की जगह को हमेशा साफ सुथरा और मनज़्ज़म रखें ताकि लोगों को गिरने से और लोगों पर गिरने वाली चीजों को रोका जा सके। ज़ाती हिफाजती आलात का इस्तेमाल करें, जैसे कि मजबूत टोपियां, हिफाजती साज और दीगर हिफाजती आलात, और ये सारी चीजें अच्छी हालत में होनी चाहिए। ख्याल रहे कि आपका हिफाजती साज किसी महफूज शहतीर से बंधा हुआ हो। याद रहे, जितनी ऊंचाई पर मुमकिन हो साज को बांधें। शहतीर जितनी ऊंचाई पर होगा, गिरने का खतरा उतना ही कम होगा। सीढ़ियों को हमेशा सही से बांध लें। साथ ही ख्याल रहे कि ये अच्छी हालत में और मुस्तकिम व इस्तेवार जमीन पर हो। अपने औजार को अपनी कमर या बेल्ट से बांध लें ताकि ये गिरने न पाए। ऊंचे प्लेटफॉर्म या लकड़ी के मचानों पर काम करते वक्त इस बात का ख्याल रहे कि बिल्कुल सही जगह हिफाजती किनारा और हद हो, जैसे कि स्क्रीन और जाली, हिफाजती जंगले और पंजे टिकाने के बोर्ड। इस तरह एशिया और लोगों को साइट से गुजरने से महफूज रखा जा सकता है और चोट से बचा जा सकता है। खतरनाक जगहों पर रुकावट लगा दें, जैसे कि खुदाई की जगहें, सुराख जैसे कि खुली नालियां और बादकश या मचान, या प्लेटफॉर्म के नीचे की जमीन, ताकि लोग ऐसी जगहों में न गिरें या उन्हें गिरने वाली चीजों से कोई नुकसान न होने पाए। गैर तबीयत याफ्ता मुलाजिमीन गलतियां करते हैं और उनकी वजह से हादसात ज्यादा पेश आते हैं। अपने निगरान से पूछ लें, और अगर आपको वो सारी एहतियाती तदबीरें मालूम नहीं हैं जिन्हें आपको करना चाहिए, या
کسی طرح کے خطرات ہوتے ہیں، خیال رہے کہ آپ تربیت یافتہ ہوں اور آپ کو جائے عمل پر کام کرنے کی اجازت حاصل ہے، ساتھ ہی آپ آلے کے ساتھ ہوں۔ تربیت یافتہ ملازم محفوظ ملازم ہوا کرتا ہے کیونکہ وہ ہر حالت میں اپنے بچاؤ کی ترکیب سے باخبر رہتا ہے۔ بے ترتیب اور غیر صاف ستھرے جائے عمل میں پھسلنے، ٹھوکر کھانے اور گرنے کا امکان رہتا ہے، جو کہ خاص طور پر اونچائیوں پر خطرناک ہوتا ہے۔ ہمیشہ کام کا سامان ٹھیک سے باندھ کر الگ رکھیں اور جائے عمل اور گزرگاہوں کو صاف ستھرا رکھیں۔ ہمیشہ ایسے حفاظتی کپڑے اور حفاظتی سامان استعمال کریں جو اچھی حالت میں ہوں۔ ان میں شامل ہیں حفاظتی ساز، ضرورت کے مطابق مضبوط ٹوپی، مکمل اور آسانی سے نظر آنے والی حفاظتی صدری، حفاظتی چشمے اگر ضرورت ہو یا جب پاور اوزار کا استعمال کر رہے ہوں۔ اگر آپ ایسی جگہ کام کر رہے ہیں جہاں بہت زیادہ شور و ہنگامہ ہے تو وہاں سماعت کو محفوظ رکھنے والا آلہ، حفاظتی دستانے تاکہ ہاتھوں کو زخمی ہونے سے بچایا جائے، اور حفاظتی جوتے تاکہ پاؤں اور ناخن کی حفاظت کی جا سکے۔ حادثہ پیش آنے کے وقت ان سب چیزوں کے ذریعے آپ کی زندگی بچائی جا سکتی ہے اور چوٹ کو روکا یا کم کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کو ساز کا استعمال کرنا ہے تو ہمیشہ اسے جانچ لیں اور دیکھ لیں کہ یہ اچھی حالت میں ہے۔ ساتھ ہی اسے کام شروع کرنے سے پہلے کسی محفوظ شہتیر کے ساتھ باندھ لیں۔ ہمیشہ زیادہ سے زیادہ اونچائی والی محفوظ شہتیر استعمال کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ اگر آپ گرتے ہیں تو یاد رہے کہ شہتیر جتنی اونچائی پر ہوگا، گرنے کا خطرہ اتنا ہی کم ہوگا۔ سیڑھیوں کا استعمال ایسے کام کے لیے کریں جس میں کم خطرہ ہو یا جسے کرنے میں کم وقت لگتا ہو، اور جہاں آپ کے لیے محفوظ آلے کا استعمال ممکن نہ ہو، جیسے کہ مچان یا عارضی روک پلیٹ فارم۔ اگر آپ سیڑھی کا استعمال کرتے ہیں تو خیال رہے کہ سیڑھی اچھی حالت میں ہو اور سیڑھی کے ڈنڈے مضبوط، جمے ہوئے اور صحیح سالم ہو۔ اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ سیڑھی کسی ہموار اور مسطح زمین پر ہو اور محفوظ ہو تاکہ گرنے نہ پائے۔ یہ بھی نہ بھولیں کہ سیڑھی کام کرنے کے لیے بقدر ضرورت لمبا ہو تاکہ آپ کو لپک کر پہنچنا نہ پڑے کہ اس طرح آپ غیر مستحکم ہو کر گر سکتے ہیں۔ زینے کے آخری 3 ڈنڈوں سے کام نہ کریں کیونکہ اس طرح کام کرنا غیر محفوظ اور غیر مستحکم ہوتا ہے۔ سیڑھی پر چڑھتے اور اترتے وقت سامان اور اوزار لے جانے سے بچیں۔ محفوظ اور مستحکم رہنے کے لیے رابطے کے 3 پوائنٹ جتنا زیادہ ہو سکے زینے کے قریب رکھیں۔ اوزار یا دیگر آلے اگر کسی کے اوپر گرتے ہیں تو اس کی جان بھی جا سکتی ہے، اس لیے اوزار مواد اور آلے کو محفوظ رکھیں تاکہ یہ نہ گریں اور چوٹ یا موت کی وجہ نہ بن سکیں۔ اس طرح کہ انہیں اپنی کمر یا بیلٹ میں باندھ لیں یا انہیں نیچے مضبوطی سے باندھ دیں۔ اوزار ایسے اوزار خانوں یا اوزار بکسوں کے اندر رکھے جا سکتے ہیں جو جنگلوں یا دیگر مستحکم شہتیر کے ساتھ بندھے ہوئے ہوتے ہیں۔ اونچائی پر محفوظ طریقے سے کام کرنے اور گرنے والی چیزوں سے بچنے کے لیے ان اہم اصول و ضوابط پر عمل کریں اور اپنے لیے اور اپنے کام کرنے والے ساتھیوں کے لیے محفوظ ماحول میں بغیر کسی چوٹ و نقصان کے کام کریں۔ یہ ہے سنہرے اصول۔ صحیح جگہ حفاظتی کنارہ اور حد رکھنا، روک لگانا، تربیت یافتہ ہونا، کام کی جگہ کو صاف ستھرا رکھنا، مناسب ذاتی حفاظتی آلے کا استعمال کرنا، اپنے حفاظتی ساز کو مضبوطی سے ہک سے لگا لیں، محفوظ طریقے سے سیڑھی کا استعمال کرنا
اور اوزار کو گرنے سے محفوظ رکھنا۔ یہ معلومات آپ کو ہیلتھ اتھارٹی ابوظہبی کی جانب سے پہنچائی گئی ہے۔ ابوظہبی انوائرمنٹ، ہیلتھ اور سیفٹی مینجمنٹ سسٹم انیشیٹو اور وزارت مزدوری کی شراکت سے